tere naam par aqab tere naam par tere naam par sar ko qurban karke tere sar se sadqe utara karun کہ سب سے اعلیٰ نبی سب سے بالا سب سے Saeed Ahmad Asad.
کہ تم نے کرتوت ایسے کیے ہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے تم نے کرتوت یہ تم نے کرتوت ایسے کیے ہیں منہ دکھانے کے قابل یہ میت کسی کے ادب کی منہ دکھانے کے قابل نہیں جس کو سب کن کی کن جی کرے وہ دعا
مشعل کی بو بکر عمر عثمان علی ہم صحبت ہے یاران نبی کچھ فرق نہیں صحبت ہے یاران نبی کچھ فرق نہیں نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی سب سے اولا نبی سب سے بالا نبی سب سے بالا سب سے چمکتی تیرے نام پر
سر کو قربان کر کے تیرے نام پر تیرے نام پر تیرے نام پر تیرے نام پر سر کو قربان کر کے تیرے سر سے صدقے اتارا کروں صدقے کروں میں یہ ایک جان کیا ہے اگر ہوں یہ ایک جان کیا ہے یہ ایک جان کیا ہے صرف ممتاز دا نہیں سی میرا بھی ہے تہاڈا بھی ہے یہ ایک جان کیا ہے اگر ہوں کروڑوں یہ ایک جان کیا ہے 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 اگر ہوں کروڑوں تیرے نام پر سب کو وارا کروں میں تیرے نام پر کروں تیرے نام پہ جاتا نہ بس خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم خدا چاہتا ہے رضا محمد خدا چاہتا ہے سجے جڑا کھبے تے توں وچکار چپ کر کے بیٹھا ہے پھر اس نے تینوں شرم نہیں آئے گی تو آپ سوچ اس واسطے شرم نہ کر او قیامت والے دیہاڑے سر اونچا کرن واسطے اج گج وچ کی اللہ دے محبوب دی شان کہہ دے خدا چاہتا ہے Yeah.
ਆਈ ਹੋਈ